अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है हारून इजाज़। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक जमात के सामने वाज फरमाया। वाज के बाद एक आदमी आपके सामने खड़ा। उस आदमी ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये पूछा कि ए अल्लाह के नबी, मुझे बताइए क्या इस वक्त आपसे बड़ा कोई आलिम दीन इस दुनिया में मौजूद है? तो आप अलैहिस्सलाम ने इस आदमी से कहा नहीं। इस पर अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल हुई और अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए मूसा, इस वक्त तुमसे बड़ा आलिम दीन इस दुनिया में मौजूद है और उसका नाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम है। इस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज की, ए अल्लाह, मैं उनसे किस तरह मिल सकता हूँ? उनके मिलने की जगह का मुझे एड्रेस बताइए। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि दो समंदरों के मिलने की जगह यानी मजमाउल बहरैन, जहां पे दो समंदर आपस में मिलते हैं, तुम वहां पर चले जाओ। मजमाउल बहरैन की एक निशानी ये भी बताई कि उस जगह पर एक भुनी हुई मछली जिंदा होकर समंदर में चली जाएगी और समंदर में एक सुरंग नमूदार होगी। वहां पर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम मौजूद होंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादम यूशा बिन नून से फरमाया, मैं मुसलसल सफर में रहूंगा जब तक दो समंदरों के मिलने की जगह ना पहुंच जाऊं, या मुद्दतों चलता रहूंगा। इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत यूशा बिन नून ने अपने सफर की तैयारी शुरू की और इस सफर के लिए उन्होंने रोटी और नमकीन भुनी हुई मछली अपने साथ रख ली। इस जगह पहुंचकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने आराम फरमाया और हजरत यूशा बिन नून वजू करने में मसरूफ हो गए। इसी दौरान वही मछली जो इन्होंने अपने सफर के लिए रखी हुई थी, ये मछली जिंदा हुई। जिंदा होकर ये समंदर के अंदर दाखिल हो गई। यूं ही ये मछली समंदर के अंदर दाखिल हुई, समंदर के पानी का बहाव रुक गया और वहां पर एक मेहराब सी बन गई। हजरत यूशा बिन नून ने ये सारा वाकया देखा तो बहुत ही हैरान हुए। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो हजरत यूशा बिन नून इनको ये वाकया बताना भूल गए। फिर ये दोनों दोबारा सफर पर रवाना हो गए। दूसरे रोज जब खाने की तलब हुई, खाने की हाजत हुई, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत यूशा बिन नून से कहा कि वो रोटी और मछली ले आओ। तो हजरत यूशा बिन नून को वो कल वाला वाकया याद आ गया कि किस तरीके से वो मछली जिंदा होकर पानी में चली गई थी और वहां पर एक मेहराब सी बन गई थी। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये वाकया बताया गया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत यूशा बिन नून से कहा कि वही तो जगह थी जहां पर हमने जाना था। इसके बाद ये दोनों बुजुर्ग यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत यूशा बिन नून दोनों वापस अपने पांव के निशानात देखते हुए वापस उसी जगह तक पहुंचे। जब वो मजमाउल बहरैन तक वापस पहुंच गए तो वहां उन्होंने देखा कि एक बुजुर्ग लेटे हुए हैं जो आराम फरमा रहे हैं और उन्होंने अपने ऊपर चादर ओढ़ी हुई है। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को देखा तो फरमाया, क्या इस शर्त पर मैं तुम्हारे साथ रहूं कि तुम मुझे वो दुरुस्त बात सिखा दो जो तुम्हें सिखाई गई है? सही बुखारी शरीफ में ये अल्फाज मिलते हैं कि जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को देखा तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को सलाम कहा। इस पर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम्हारी सरजमीन पर सलाम कहाँ? इस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मैं मूसा हूँ। तो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा से पूछा कि बनी इसराइल के मूसा? तो आप अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जी हाँ, मैं बनी इसराइल का मूसा हूँ। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से कहा कि क्या इस शर्त पर मैं आपके साथ रहूं कि आपको जो हक बात बताई गई है आप वो मुझे सिखा देंगे? हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, आप मेरे साथ हरगिज न ठहर सकेंगे और आप इस बात पर किस तरह सब्र करेंगे जिसे आपका इल्म मुहित नहीं। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ये अल्फाज इसलिए कहे थे कि उनको पता था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ नापसंदीदा और ममनू काम देखने पड़ेंगे और अंबिया अलैहिस्सलाम ममनू काम देखकर खामोश नहीं रह सकते। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को जवाब दिया, अगर अल्लाह चाहेगा तो अनकरीब आप मुझे सब्र करने वाला पाओगे और मैं आपके किसी हुक्म की खिलाफ वर्जी ना करूंगा। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो अगर आपको मेरे साथ रहना है तो मुझसे किसी शय के बारे में सवाल ना करना जब तक मैं खुद आपके सामने इसका जिक्र ना कर दूं। इसके बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम एक कश्ती की तलाश में सहल के साथ साथ चलने लगे।
جب ان کے پاس ایک کشتی آئی اور کشتی والوں نے حضرت خضر علیہ السلام کو پہچان لیا اور حضرت خضر علیہ السلام کو اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بغیر معاوضے کے اپنی کشتی میں سوار کر لیا۔ جب کشتی نے سمندر میں تھوڑا سا سفر طے کر لیا تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک کلہاڑے کے ساتھ کشتی کے 2 تختے یا ایک تختے کو اکھاڑ دیا، جس کو دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام خاموش نہ رہ سکے۔ کیا تم نے اسے اس لیے چیر دیا تاکہ کشتی والوں کو غرق کر دو؟ بے شک یہ تم نے بہت برا کام کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، کیا میں نہ کہتا تھا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز نہ ٹھہر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، میری بھول پر میرا مواخذہ نہ کرو اور مجھے میرے کام کی طرف سے مشکل میں نہ ڈالو۔ کشتی سے اترنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام ایک رستے کی طرف چل دیے اور رستے میں جاتے ہوئے ان کو کچھ بچے کھیلتے ہوئے نظر آئے۔ ان بچوں کے اندر ایک بہت ہی خوبصورت بچہ تھا جو ابھی سن بلوغت تک نہیں پہنچا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس بچے کو قتل کر دیا۔ اس پر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام خاموش نہ رہ سکے۔ کیا تم نے کسی جان کے بدلے کے بغیر ایک پاکیزہ جان کو قتل کر دیا؟ بے شک تم نے بہت ناپسندیدہ کام کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ نہ ٹھہر سکیں گے۔ اس بار حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے کلام میں لفظ لا کا اضافہ فرمایا اور ایک اعتبار سے اس تنبیہ میں پہلی تنبیہ کی نسبت سختی تھی، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دوسری مرتبہ ان کے فعل پر کلام فرمایا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اگر اس مرتبہ کے بعد آپ سے کسی شے کے بارے میں سوال کروں تو پھر مجھے ساتھی نہ رکھنا، بے شک میری طرف سے تمہارا عذر پورا ہو چکا ہے۔ اس گفتگو کے بعد حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے سفر پر دوبارہ پھر روانہ ہو گئے اور ان کے رستے میں ایک بستی آئی تو حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بستی والوں سے کھانا مانگا تو بستی والوں نے ان کی مہمان نوازی سے انکار کر دیا۔ تو اسی بستی کے اندر خضر علیہ السلام نے ایک دیوار کو دیکھا جو گرنے والی تھی، تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے دست مبارک سے اس دیوار کو سیدھا کر دیا۔ اس پر بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام خاموش نہ رہ سکے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر علیہ السلام سے سوال کیا، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر علیہ السلام سے فرمایا کہ اے خضر، اگر آپ چاہتے تو اس دیوار کو سیدھا کرنے کا آپ مزدوری لے سکتے تھے، کیونکہ اس وقت ہمیں حاجت بھی ہے، ضرورت بھی ہے، لیکن آپ نے مزدوری نہیں لی۔ اس پر حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ سے فرمایا، یہ میری اور آپ کی جدائی کا وقت ہے، اب میں آپ کو ان باتوں کا اصل مطلب بتاؤں گا جس پر آپ صبر نہ کر سکے۔ یعنی منع کرنے کے باوجود بھی جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 3 مرتبہ حضرت خضر علیہ السلام سے سوالات کر لیے تو تیسری مرتبہ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ یہ اب ہماری جدائی کا وقت ہے، اب میں آپ کو ان تینوں افعال کی وجہ بتاتا ہوں کہ میں نے کشتی کا تختہ کیوں اکھاڑا تھا، میں نے اس لڑکی کو قتل کیوں کیا تھا، اور تیسرے نمبر پہ میں نے یہ دیوار سیدھی کیوں کی تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ نمبر 1 پہ میں نے جب کشتی کا تختہ اکھاڑا تھا تو اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ میں کشتی والوں کو ڈبو دوں، بلکہ اس کا اصل مقصد یہ تھا کہ یہ کشتی کچھ مسکین بھائیوں کی تھی اور اسی کشتی کے اوپر ان کا روزگار وابستہ تھا، یعنی اسی کشتی کی وجہ سے وہ اپنی روزی کمایا کرتے تھے، اور ان کے راستے میں ایک بادشاہ تھا جو صحیح کشتیوں کو پکڑ لیا کرتا تھا اور ان کے اوپر ناجائز قبضہ کر لیتا تھا، اور جو کشتیاں خراب ہوتی تھی ان کشتیوں کو بادشاہ نہیں تھا پکڑتا بلکہ ان کو چھوڑ دیتا تھا۔ اس لیے میں نے اس کشتی کا تختہ اکھیڑ کر اس کے اندر خرابی پیدا کر دی تاکہ بادشاہ اس کشتی کے اوپر قبضہ نہ کر سکے۔ اور دوسرا سوال آپ نے اس بچے کے بارے میں پوچھا تھا جس کو میں نے قتل کیا تھا، تو سنیے، وہ بچہ ایک کافر تھا جو کافر ہی پیدا ہوا تھا، لیکن اس بچے کے والدین مسلمان تھے، تو مجھے خدشہ ہوا، مجھے ڈر ہوا کہ یہ بچہ جب بڑا ہوگا تو اپنے والدین کو بھی کافر بنا دے گا، اس لیے میں نے اس کو قتل کر دیا ہے۔ بچے کی محبت میں آ کر اس کے والدین نے بھی اپنا ایمان ضائع کر دینا تھا، انہوں نے بھی کفر قبول کر لینا تھا، اس لیے میں نے اس بچے کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ تیسرا سوال آپ نے اس دیوار کے متعلق کیا تھا کہ آپ نے اس دیوار کو سیدھا کیوں کیا، آپ اس کو گرنے دیتے۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بتایا یہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی، اس دیوار کے نیچے ان کا خزانہ تھا جو ان کے والد محترم نے ان کے لیے چھپا کر رکھا تھا، اور وہ بہت ہی نیک بندہ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ جب یہ دونوں بچے بڑے ہو جائیں تو یہ خزانہ ان کے سپرد کر دیا جائے۔ اے موسیٰ، یہ جو دیوار میں نے سیدھی کی تھی یہ میں نے اپنی مرضی سے سیدھی نہیں کی،
بلکہ اس کو سیدھا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا تھا۔ اس کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا یہ ان باتوں کے جوابات ہیں جن پر آپ صبر نہ کر سکے، اور آپ نے میرے منع کرنے کے باوجود ان تینوں سوالوں کو پوچھا تھا، تو یہ ان کے جوابات ہیں، یہ ان کی تفصیل ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔